کرام یوٹیوزی کے معزز ناظرین, آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید. پاکستان اور دنیا بھر میں دیکھنے اور سننے والوں کو عرش شریف کا سلام. لگا کر آگ شہر کو بادشاہ نے کہا, اٹھا ہے دل میں تماشے کا آج شوق بہت. جھکا کر سر سبھی شاہ پرست بولے, حضور کا شوق سلامت شہر اور بہت. آج ملک کے مختلف حصوں میں پاکستانی اسپونٹینیسلی نکلے, بغیر کسی کال کے نکلے, اور نکلے کس لیے کہ عمران خان کی جو نااہلی کی گئی ہے یہ قابل قبول نہیں ہے. آپ کو ناظرین یاد ہوگا جب نواز شریف کی نااہلی ہوئی تھی تو پوری پاکستان مسلم لیگ نواز ملک بھر میں کوئی احتجاج نہیں کر سکی. آج کراچی سے خیبر تک ملک بھر میں احتجاج ہو رہا ہے, اور حکومت اپنی پولیس کے ذریعے, خاص طور پہ اسلام آباد میں, فیض آباد سے جو مناظر آئے, مختلف اور جگہ سے لاٹھی چارج ہو رہا ہے, لوگوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں, آنسو گیس کا بے دریغ استعمال ہو رہا ہے, یعنی حکومتی قوت سے لوگوں کی جو آواز ہے اسے کچلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. نہ بند کمروں کے جو فیصلے ہیں وہ یہی ہیں کہ عمران خان کو باقاعدہ طور پہ ٹھکانے لگانے, عمران خان کو سیاست نہیں کرنے دینی. اور عمران خان نے آج اپنا ایک ویڈیو پیغام بھی جاری کیا جس میں لوگوں کو باقاعدہ یہ پیغام دیا کہ آپ اپنی آزادی کے لیے نکلیں, اپنی حقیقی آزادی کے لیے نکلیں, جہاد کریں, اور آپ کو کوئی پلیٹ پہ رکھ کے آزادی نہیں دے گا. پچھلے 75 سال کا ناظرین جو ہمارا سفر ہے پاکستان کا, اور آج ہم جس جگہ پہ پہنچے ہوئے وہ اسی لیے پہنچے ہوئے ہیں کہ بند کمروں میں فیصلے ہوتے ہیں اور اس کے بعد پھر ان پہ عمل درآمد ہوتا ہے اور اس کی قیمت پاکستانی قوم ادا کرتی. کتنے خوف و حراس کی فضا پاکستان میں اس وقت قائم ہے, اور جو ظلم اور جبر ہے یہ وہی مثال ہے جو 18ویں 19ویں صدی میں یورپ میں تھی, فرانس میں تھی, برطانیہ, اور پھر لوگ کھڑے ہوئے وہاں پہ اپنے حقوق کے لیے انہوں نے جنگ لڑی, اور جو بادشاہت کے نظام تھے اور اس طرح کے جتنے ظلم و جبر والے قوانین تھے وہاں پہ ختم ہوئے. اور آج یورپ کی مثال اسی لیے دی جاتی ہے کہ وہاں پہ انسانی حقوق کی بہت رسپیکٹ کی جاتی ہے, قوانین اتنے سخت ہیں کہ انسانی حقوق جو ہے ان کو وہاں پہ کوئی پامال نہیں کر سکتا. برطانیہ میں, فرانس میں, امریکہ میں, وہاں پہ لوگ کھڑے ہوئے تھے اور اپنے حقوق کی انہوں نے جنگ لڑی تھی. کہ پاکستانی عوام کو یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ جب تک تم مار کھاتے رہو گے, جب تک تم پٹتے رہو گے, جب تک تم برہنہ ہوتے رہو گے, تشدد برداشت کرتے رہو گے, تم پہ یہ تشدد جاری رہے گا, اور اپنے حق کے لیے اگر تم آواز نہیں اٹھاؤ گے تو کوئی تمہیں یہ حق نہیں دے گا. اور عمران خان جو حقیقی آزادی کی جنگ کا ذکر کر رہے ہیں ناظرین, وہ اسی حوالے سے ہے کہ سب کو قانون کے تابع ہونا چاہیے. پاکستان کا ہر شہری جو ہے وہ اتنی ہی عزت کا حقدار ہے جو آئین پاکستان نے اس کو دی, اور تمام ادارے جو ہے ان کی ذمہ داری ہے کہ پاکستانی شہریوں کے خدمت کریں, ان کے حقوق کا خیال رکھیں, کوئی کسی پہ حکمرانی کے لیے اپنا حکم چلائے, ظلم جبر بربریت کرے, وہ نہیں ہونا چاہیے. کہ پاکستان میں اگر آپ طاقتور ہیں, اگر آپ کے پاس پیسہ ہے, تو پھر قانون بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. آپ کا قتل کر کے بھی آپ بری ہو جاتے ہیں, آپ اربوں روپے کی چوری کرے, ڈاکے ڈالے, آپ قوانین ایسے بنا لیتے ہیں, پروسیکیوٹرز خرید لیتے ہیں, آپ بری ہو جاتے ہیں. آپ کوئی بڑے سے بڑا سنگین جرم کر لیں, اگر آپ کے پاس طاقت ہے یا پیسہ ہے تو قانون آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. ہاں, قانون کے شکنجے میں کون آتا ہے؟ وہ صرف وہ غریب آدمی شکنجے میں آتا ہے جس کے پاس نہ طاقت ہے نہ پیسہ ہے. اور یہ وہ حالات ہیں جس وجہ سے آج پاکستان میں ہم ایک انتشار دیکھنے, ہر جگہ پہ ایک کیفیت ہے انتشار کی, وہ اسی وجہ سے ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کس قسم کا قانون ہے, کیا ہم نے پاکستان اسی لیے بنایا تھا؟ پاکستان میں تو سب کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے. حالات کسی کے قابو میں نہیں آئیں گے, اور قومی مفاد جس کسی میں بھی تھوڑا بہت پاکستان کا خیال ہے, پاکستان کی جو بقا چاہتا ہے, وہ یہی بات کر رہا ہے کہ جلد سے جلد انتخابات کا اعلان کیا جائے. لوگ جو کہ اپنا حق رائے دہی استعمال کرنا چاہتے ہیں, انہیں وہ آؤٹ لیٹ دیا جائے جس سے کہ ایک امید آئے گی کہ حالات بہتر ہوں گے اور پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی, تو ان تمام معاملات پہ, ان تمام پرابلمز پہ قابو پایا جا سکتا ہے. اور جب تک اس ٹولے کو رکھا جائے گا جن کی کہ معاشی پچھلے 6 ماہ میں جس جگہ پہ ملک کو لے آئے ہیں, جس طرح کے انہوں نے فیصلے کیے ہیں, اور جس طرح آرٹیفیشلی بھی ابھی چیزیں رکھی جا رہی ہیں, کراچی پورٹ پہ اگر آپ حالات دیکھیں, پاکستان کے امپورٹ ایکسپورٹ کی آپ فگرز دیکھیں, تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ انتہائی سنگین صورتحال ہے. اور جو اکنامک ہٹمن والا کام شروع ہوا تھا 1998-99 سے, اس کی پایہ تکمیل کے لیے بہت جلدی ہے 6 ماہ میں. اور 2016-17 میں تو چیف آف آرمی صاحب جنرل قمر جاوید باجوہ خود سیمینارز میں یہ کہہ رہے تھے
कि पाकिस्तान की माशी हालात इंतहाई कशीदा हो गए। और ये किया किसने था? ये इसी इकोनॉमिक टीम ने किया था जिसको दोबारा ला के माशी हिटमैन को पाकिस्तान पे बिठा दिया गया है। पाकिस्तान के नाज़रीन ये हालात हैं और इसका वाहिद हल ये है कि जल्द से जल्द इंतखाबात का ऐलान किया जाए। इमरान खान की गिरफ्तारी ऑलरेडी प्लान की हुई है। इमरान खान खुद कई दफा जिक्र कर चुके हैं कि मुझे जान से मारने की भी इन्होंने प्लानिंग की हुई है और इस हवाले से काफी कार्रवाइयां भी की गई। और ये वो प्लेबुक है जो मुख्तलिफ ममालिक में जो रिजीम चेंज की जाती थी, टिपिकल टेक्स्ट बुक स्टाइल, एक एक चीज उसके मुताबिक है कि इमरान खान को एंटी आर्मी पोर्ट्रे करो, एंटी इस्लाम पोर्ट्रे करो, वो सारी चीजें उसी तरह ही, इनके लोगों को उठा लो, बंद कर लो टॉप लीडरशिप को। और ये सारी कार्रवाइयां हो रही हैं कि अगर लॉन्ग मार्च का ऐलान आता है तो उससे पहले ऑलरेडी पीटीआई के चंद सीनियर रहनुमाओं की सर्विलेंस शुरू हो गई है, उनकी मूवमेंट्स पर नजर रखी जा रही है, उनके सुना जा रहा है कि कौन किससे क्या बात कर रहा है और प्लानिंग इस हवाले से क्या हो रही है और उसको उठा लेना है और पूरी कुव्वत के साथ इसको कुचलना है। ये जुर्म है, ये आजादी इजहार राय के खिलाफ जुर्म है, ये फ्रीडम ऑफ द प्रेस जो एक बुनियादी इंसानी हक है, जो कॉन्स्टिट्यूशनली ग्रांटेड फंडामेंटल राइट है, उसके खिलाफ जुर्म है। टॉर्चर आर्टिकल 14 जो उसकी वायलेशन है, राइट टू लाइफ, जितनी प्यारी जजमेंट ऑनरेबल जस्टिस मुनीब अख्तर ने लिखी है राइट टू लाइफ के हवाले से, बाकी चीजें उसमें बताई और फंडामेंटल राइट्स किस तरह से फ्लावर करते हैं, तो हम भी यहाँ पे ही मौजूद हैं, हम भी इंसाफ के तलबगार हैं, पूरी कौम आपकी तरफ देख रही है, मौजूद चीफ जस्टिस साहब, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ के आइन के आर्टिकल 187, 184(3) और आर्टिकल 190 के तहत मुकम्मल इंसाफ किया जाए। नाज़रीन अब तक के लिए इतना ही, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।